अस्सलामु अलैकुम। हाँ जी, आपको घूमती चाय भी दिखाते हैं और उसके बाद बड़ी फ़िक्र अंगेज़ जो है ना वो बातें आपसे करते हैं कि कितनी परेशानी वाली बातें हैं। और इस वक्त जो अफवाहें इस्लामाबाद में गर्दिश कर रही हैं वो क्या हैं और क्या नहीं हैं। तो मैं सिर्फ पहले फॉर्मेलिटी के तौर पे ये आपको चंद नाम जो है वो पेश कर देता हूँ और उसके बाद हम फिर ज़रूरी बातें करेंगे। वकार भट्ट साहब ने अबू ज़ैबी से हमें सलाम भेजा है। शाहिद साहब ने हॉलैंड से हमें तस्वीरें भी भेजी हैं, वीडियो भी भेजी है और सलाम भी भेजा है आप सबको। और रहीम बाचा साहब ये दुबई से हमें हमेशा याद करते हैं, हम इनको भी सलाम पेश करते हैं। अंजला और दानियाल जो तला के बेटे हैं और वो इस्लामाबाद शिफ्ट हो गए हैं, वो कह रहे हैं जी सानू भी याद करो। हम उनको भी, बच्चों को भी हैप्पी लव यू कहते हैं। और इसके अलावा राजा नदीम साहब ने मस्कत से हमें सलाम भेजा है। नज़र अफरीदी साहब ने सलाम भेजा है, उनके बेटे समीउल्लाह अफरीदी और उनके साथ अमानुल्लाह साहब, ये कराची से, इन्होंने भी हमें सलाम भेजा है। तो बहुत सारी बातें हैं जो हमने और आपसे करनी है। तो ये पहले घूमती चाय देख लें, उसके बाद हम आपसे बात करते हैं। घूमती चाय, नियाजी भगाए, मज़हबी आए और ये रोल भी खिलाए। ठीक है ना जी। ये रोल हैं घरेलू, घर में बनाए हुए रोल हैं और ये खाएं और ये चाय है आपकी। ठीक है जी। तो बात सर ये है कि हालात बहुत ख़राब है, बहुत ख़राब है हालात। इतने ख़राब हैं कि आज की ये सारी अफवाहें और ख़बरें अगर हम ये सारी आपको बता देना तो आप भी परेशान हो जाएंगे। अच्छा, ये शुरू दिन से मेरा ये व्यू था, मेरा ये मानना था, मेरा ये यकीन था कि ये इमरान नियाज़ी कोई पाकिस्तान को इतना बड़ा नुकसान करके जाएगा कि इसकी तलाफ़ी मुमकिन नहीं होगी। ठीक है ना, क्योंकि ये ज़िद्दी, अना का मारा हुआ और ये एक कॉमन सेंस से आरी और एक अनाड़ी, और इसको कोई परवाह नहीं है ना पाकिस्तान की ना पाकिस्तान। ये तो लोगों को कहते हैं ना आपके बच्चे बाहर हैं ये वो, तो इससे पूछे भी तुम्हारे बच्चे क्या है, तुम्हारा तो इधर कोई पाकिस्तान में कुछ भी नहीं है। ठीक है, तो उनके तो बिजनेस है, कारोबार है, कारखाने हैं, ये वो, तुम्हारा इधर क्या है। चलें जी, मैं आज की जो अफवाहें हैं ना जो चल रही हैं और जिसके लिए कहा गया है कि जी कल बड़ा अहम इजलास हो रहा है और इमरान नियाज़ी ने फ़ौज से मदद मांग ली है, मैं हमेशा ये कहता हूँ, हमेशा। अभी जो ताज़ा सर्वे आया है उसमें देख लें कि पीटीआई बिल्कुल पीछे चली गई है। ये केपीके के इलेक्शन आप देख लें, पीटीआई बिल्कुल पीछे चली गई है। ज़िमनी इलेक्शन देख लें और पीछे चली गई है। उसको यकीन हो गया है नियाज़ी को कि मैं अब बच नहीं सकता, मैं अब नहीं बच सकता। और फिर जो अदम एतमाद के लिए नवाज शरीफ साहब के ताज़ा अहकामात आए हैं कि 25 जनवरी को ये सारा आपको आपके सामने एक चीज़ आ जाएगी, उससे भी इसको पता चल गया कि मैं नहीं बच सकता। परवेज़ खटक के बयान से इसको पता चल गया कि मैं नहीं बच सकता। नूर आलम के बयान से इसको पता चल गया कि मैं नहीं बच सकता। जहांगीर तरीन के ग्रुप से इसको पता चल गया कि मैं नहीं बच सकता। अब ये क्या सोच रहे हैं, ये फिक्र वाली बात है। अब ये सोच क्या रहा है और कर क्या रहा है और इसके करीबी लोग क्या वो छोड़ रहे हैं, शोशे छोड़ रहे हैं करीबी लोग। ये जनाब एमरजेंसी के लिए रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि पाकिस्तान में एमरजेंसी लगाई जाए, 3 महीने के लिए इक़्तिदार फ़ौज को दिया जाए और फ़ौज जो है वो रेफरेंडम कराए और उसमें सदारती निज़ाम की बात की जाए रेफरेंडम में, और आइन तब्दील कर दिया जाए, वज़ीर आज़म ये वो हर चीज़ तब्दील कर दी जाए और पाकिस्तान का हुलिया बिगाड़ दिया जाए। और खुदा न खास्ता ये सारी चीज़ें करने से पाकिस्तान के चारों सूबे इकट्ठे नहीं रह सकते, नहीं रह सकते।
تم کس طرح ایک جو ہے نا وہ اپنی مرضی کر سکتے ہو؟ ایک شخص، پہلے بھی ایک شخص اپنی مرضی کر رہا ہے ہر چیز میں. اتنے خطرناک اس نے حالات پیدا کر دیے ہیں. آپ وہ سنیں جناب، وہ کیا سہیل وڑیچ کی باتیں سنیں، ڈاکٹر شاہد اقبال کی باتیں سنیں، اور جو وی لاگ کرنے والے ہمارے دوست ہیں ان کی باتیں سنیں. وہ تو کہہ رہے ہیں جی کہ ہمیں اتنا ڈر پیدا ہو گیا کہ ہم وی لاگ میں صحیح باتیں بتا بھی نہیں سکتے، کیونکہ ہمارے پر جلتے ہیں خود کے، ہمیں خود خطرے میں جاتے ہیں. ہم کیسی باتیں کریں؟ ایٹم بم کے جتنے اثاثے ہیں ان کو رول بیک کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. کہتے جی ایٹم بم وغیرہ کی جو ہے نا وہ ویسے بھی اس کی، میں تو پہلے دن سے یہ کہہ رہا تھا کہ اس چیز کو نوٹ کرو کہ ہمارا جو سلامتی کا وزیر بنایا ہے، انہوں نے سیکیورٹی کا وزیر بنایا ہے سلامتی کا، جس نے ایٹم بم وغیرہ کے سارے اثاثے وغیرہ دیکھنے کرنے ہیں، وہ امریکن ہے. اب بتائیں اس کا کیا یہاں پہ رکھا ہوا ہے؟ معید یوسف کی بات کر رہا ہوں، میں نام لے لیتا ہوتا ہوں. اس کے ادھر کیا ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ختم کرو جی سارے، IMF ہمیں ہر چیز کرائے گی. اچھا مجھے یہ بتائیں، یہ مصر میں، عراق میں، یہ سارا کہتے ہیں IMF وہاں تباہ کرتے کرتے ہوئے ایسے سنڈی کی طرح پاکستان پہنچ گئی ہے. اب وہ شاید خاقان عباسی یا کسی کا میں بیان پڑھ رہا تھا، انہوں نے کہا جی عمران خان نے 5 وزیر خزانہ بدلے ہیں، 5، لیکن گورنر اسٹیٹ بینک کا نہیں بدلا، جس کی وہ کہہ رہے ہیں 84 لاکھ روپے تنخواہ ہے. وہ کیونکہ IMF سے آیا ہے، ادھر کے ہی آیا ہے. وہ پچھلے ملک تباہ کر کے 3 ملک کا 4 ملک کا بتا رہے ہیں کہ وہ تباہ کر کے ادھر آیا ہے. ہو میرے خدایا، یہ ہم کیا کریں گے؟ ہم کیا کریں گے؟ نیازی تو چلا جائے گا دیواریں پھلانگ کے، یہ پہلے بھی بھاگ گیا، آپ کو نہیں پتا؟ اپنے گھر والوں کو چھوڑ کے دیواریں پھلانگ کر کے، یہ 10-10 فٹ کی 2 دیواریں پھلانگ کے یہ بھاگ گیا تھا. یہ ہمارا کیا سگا لگتا ہے؟ ہمارا یہ اپنے بچوں کا سگا نہیں ہے، یہ اپنی بیویوں کا سگا نہیں بنا. یہ ہمارا اس کا پاکستان کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ وہ تو ہمیشہ کہتا ہے میرا جم پل ہر چیز یورپ میں ہوا ہے، جتنا میں امریکہ اور یورپ کو اور برطانیہ کو جانتا ہوں آپ میں سے کوئی بندہ ہی نہیں جانتا. ہر بات میں یہی کہہ رہا ہوتا ہے. کسی کتے بلے کی بات کر دیں کہتا ہے جتنا کتوں کو میں جانتا ہوں آپ نہیں جانتے، میں جتنا بلوں کو میں جانتا ہوں آپ نہیں جانتے، جتنا زراعت کو میں جانتا ہوں آپ نہیں جانتے. عقل کل بنا ہوا ہے. یہ دانستہ طور پہ یا نادانستہ طور پہ پاکستان کو نقصان پہنچا رہا ہے. اب میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، ہوش میں ہوتے ہوئے یا مدہوش ہوتے ہوئے یہ پاکستان کو نقصان پہنچا رہے ہیں، اور نقصان بھی ایسا جس کی تلافی ممکن نہیں ہوگی. پھر اس کی تلافی ممکن، اس کو اب پتہ لگے کہ میرے گھر والے بھی میرے خلاف ہو گئے ہیں، باہر والے بھی خلاف ہو گئے ہیں. وہ کب تک ہاتھ کے سہارے چلے گا بھائی؟ کب تک اسٹیبلشمنٹ کے سہارے چلے گا تم؟ لوگ جب نکلے نا باہر، انہوں نے کسی چیز کو نہیں دیکھنا. اتنے حالات تم نے ٹائٹ کر دیے ہوئے ہیں کہ لوگ مرنے مارنے پہ تلے ہوئے ہیں. لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ دیکھیں، پہلے سے ڈبل فگر میں جا رہا ہے. پہلے جہاں 1000 وارداتیں ہوتی وہاں 2000 ہو گئی ہیں، جس شہر میں 2000 ہوتی تھی وہاں 4000 ہو گئی ہیں. ملک کی تاریخ کا سب سے بڑا قرضہ تم نے لے لیا ہے. تم کہہ رہے ہو جی میں بڑی لوگوں کی بھلائی کروں گا، مدینہ کی ریاست بناؤں گا، تو پھر یہ قرضہ کدھر سے آ گیا ہے؟ تم تو کہتے ہو روز کہ ہم قرضہ واپس کر رہے ہیں، تو پھر اوپر چڑھ کیوں رہا ہے؟ 45,000 سے بھی اوپر قرضہ ہو گیا ہے. جو 24,000 کا قرضہ تھا 45,000 سے بھی ڈبل سے بھی زیادہ کر دیے تم نے. اور کون سے پروجیکٹ تو نے دکھائے ہمیں کہ جناب تو نے کوئی کارخانے لگا دیے ہیں اور تو نے کوئی موٹر ویز بنا دیے ہیں اور تو نے کچھ کر دیے. حالات بہت خراب ہے، حالات بہت خراب ہے. اللہ رحم کرے. اذانے دینوں کا وقت آ گیا، اذانے دینوں کا وقت آ گیا. کچھ بڑا نقصان ہوگا. یہ سارے دانشور لوگ پریشان ہیں، سب لوگ پریشان ہیں. یہ معمولی نقصان نہیں کر کے جائے گا. یہ اسی طرح کا مخلص ہے جس طرح کا ایک ریچھ اور اس کا جو مالک تھا نا،
اس کے مالک کے منہ پہ مکھی بیٹھی تھی، تو ریچھ نے کہا جی میں اس کی مکھی اڑاتا ہوں، تو وہ بڑا سا پتھر لے کے اس کو زور سے مارتا ہے، مکھی بھی مار جاتی ہے اور اس کا مالک بھی مار جاتا ہے۔ یہ اس ریچھ کی طرح اس کی عقل ہے، اور یہ ریچھ کی طرح جو دوست بنا ہوا ہے ہمارا۔ اللہ رحم کرے، اللہ رحم کرے، اللہ رحم کرے۔